बाज बाज ना शरीफ घर है, तो उसकी बच्ची पे कोई असर हो गया, बेचारी कभी उसका दुपट्टा हट गया, कभी उसके कपड़े फट गए, उस पे असर हुआ तो खेलने लगी। कितनी बेइज्जती होती है। माँ बाप बेचारे कुड़ते हैं, किसी के पेट में दर्द है, किसी के मुड्ढे भारी हैं, किसी पे पाँवों में दर्द है, किसी के सर में दर्द है, किसी पे आसेब की नज़र है, किसी पे भूत प्रीत अफरीत कोई खलल है। समझ में आ रही है? मैं जड़ पे पहुंचा हूं इसकी। अगर कुएं के अंदर ना कुत्ता मर जाए, कुएं का पानी निकालते रहो, जब तक कुत्ता रहेगा ना उसमें, तो वो पानी सबका सब नापाक ही रहेगा। अगर तुम ठीक करना चाहते हो तो हमें कुत्ता निकालना पड़ेगा। अगर मेरा साथ दोगे ना तो तुम्हें तावीज़ नहीं, जो मैं तुम्हें बताऊंगा, इससे पूरे गांव की बच्चियों को ठीक कर सकते हो। अगर नौजवानों तुम मेरा साथ दो तो बोलो साथ दोगे? आज मुबारकबाद पेश करना इन्हें, सलीम भाई को। इन्होंने शादी के मौके पर ये प्रोग्राम, वरना शादी के मौके पर लोग भांगड़ा रखते हैं, भांगड़ा और डीजे वीजे क्या, वो तुम जानते ही हो, सब बारे बताने की जरूरत नहीं, सभी जानते हैं। मगर इन्होंने, और इनकी ख्वाहिश थी, हजरत बता रहे थे कि मैं ही आऊं, लेकिन अल्लाह ने वो कबूल कर लिया और मैं हाजिर हुआ आपकी बारगाह में। जिन्नात या ये असर बियाबान में, जंगलात में, पहाड़ों में, तो फिर हमारे घर बच्चियों पे कहां से आए? इसकी डिटेल जब हमने निकाली तो हम पहुंच गए जड़ पे। बताऊं कहां से आए? सुनना चाह रहे हो? उसी जगह को साफ करोगे और बच्चियां भी और आप भी। कौन सी जगह मेरी छोड़ो, किसी मौलाना की छोड़ो, मेरे नबी के नवासे जिनका नाम हजरत इमाम हुसैन है, उनके बेटे जिनका नाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन है, उनके बेटे जिनका नाम इमाम मोहम्मद बाकिर है, उनके बेटे जिनका नाम इमाम जाफर सादिक है, फूड़ियों पे जिनकी तुम कूड़े करते हो, फाता दिलाते हो, ये वही है। इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं, अगर किसी के यहाँ शादी में ढोल बजता है, डीजे बजते हैं, बैंड बाजा बजता है, भांगड़ा बजता है, तो इमाम जाफर सादिक का कहना है, जहां बजता है उधर से 70 मील इधर, 70 मील इधर, 70 मील इधर, 70 मील इधर, चारों तरफ से 70 मील से शैतान, जिन्नात, भूत, परीत, अफरीत, खबीस सब वहीं पे आकर के जमा हो जाते हैं। जिस शादी में बैंड बाजा, भांगड़ा, मज़ामीर, ढोल, ताशे, गाजे बाजे बजते हैं, ये चीजें जमा हो जाती है। अब बताओ, हमारे यहाँ आपके यहाँ शादी पर हमारी तुम्हारी बहन बेटियां जाती है, अच्छे कपड़े पहन के जाती है, साफ सुथरे कपड़े पहन के जाती है, अपना चेहरा भी साफ सुथरा करके जाती है, कोई खुशबू भी लगा लेती है, वहां पर जाती है शादी में। इधर से गई थी, बिल्कुल ठीक थी, कभी से एक गोली खाने की जरूरत नहीं पड़ी, एक टैबलेट खाने की जरूरत नहीं पड़ी, लेकिन शादी जिसको हमने जिन्नात का अड्डा बना लिया है, ढोल के जरिए, मज़ामीर के जरिए और भांगड़े के जरिए, बैंड बाजे के जरिए, ये तमाम चीजों के जरिए जिन्नात का अड्डा बना लिया है। अब शादियों में मेरी बहन गई, आपकी बहन गई, किसी पे जिन की नजर, किसी पे खबीस की नजर, किसी पे भूत की नजर, कुएं में गिरने वाला कभी सूखा नहीं निकलता है। कितनी लड़कियां खूबसूरत खूबसूरत शादी में आई थी, ठीक थी, इधर से गई है तो किसी के कमर में दर्द है, किसी के हाथ पांवों में दर्द है, किसी के सर में दर्द है। नतीजे पर हम निकले हैं, अगर हमारी तुम्हारी बच्चियों को, बीवियों को, माओ को, बहनों को अगर तकलीफ है तो इन शादियों से भी तकलीफ है। अगर तुम्हें ये खत्म करना है तो शादी से बैंड बाजे हटाना होंगे, ढोल ताशे गाजे बाजे हटाना होंगे, नाच खेल कूद भांगड़ा हटाना होगा। शादियों
مسجدوں میں اگر لانا ہے تو عالموں کو بلاؤ، حافظوں کو بلاؤ، قاریوں کو بلاؤ، قرآن پڑھواؤ، میلاد پڑھواؤ، اللہ اور رسول کا ذکر کرو تاکہ بیماریاں ہٹ جائے اور رحمتیں برس۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت مفتی سید مقیم الرحمان صاحب، نعرہ تکبیر۔ لوگ سمجھتے ہی نہیں آیا کہاں سے، کتنی بچیاں خوبصورت خوبصورت اچھے سرمے وغیرہ لگا سب آتی ہیں، میری بھی آپ کی بھی۔ کنویں میں گرنے والا کبھی سوکھا نہیں ملتا ہے، تھوڑی دیر کا مزہ ہے، مگر نہ جانے کتنی بچیوں کی زندگی کو لے ڈوبی ہے یہ خوشی۔ یار میں سوچتا ہوں پورے ہندوستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں انسان کو جب کفن دیا جاتا ہے نا، کفن، یہ بات میری ذہن سے سن لینا اور نوٹ کر لینا دل کی تختی پہ۔ کیا کیا جاتا ہے؟ وہ لوگ کفن پوری دنیا میں کہیں بھی کس کلر کا دیا جاتا ہے؟ سفید۔ جبکہ مسئلہ یہ ہے سفید کپڑے کا کفن دینا فرض یا واجب نہیں ہے، مستحب ہے۔ اگر کسی اور کلر کا بھی دے سکتے ہیں تب بھی کفن ہو جائے گا، لیکن پوری دنیا کے لوگ ایک مستحب پہ عمل کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں وہ لوگ؟ مستحب پہ۔ اور یار شادی میں جب غم کا وقت ہوتا ہے تو تم مستحب تب کو نہیں چھوڑتے ہو، اور جب خوشی کا وقت آتا ہے تو ڈھول کہاں سے آ گئے، یہ ناجائز کام کہاں سے ملا لیا، بینڈ باجے کہاں سے آ گئے، ڈی جے کہاں سے آ گئے، آتش بازیاں کہاں سے آ گئیں۔ اور یار سیدہ فاطمہ فرماتی ہیں، میری بچیاں سن لیں، عورت کے پاس، لڑکی کے پاس سب سے زیادہ قیمتی چیز اس کا سونا چاندی نہیں ہوتا ہے، ہیرے جواہرات نہیں ہوتے ہیں، دولت ثروت نہیں ہوتی ہے، تخت و تاج نہیں ہوتا ہے۔ عورت لڑکی کے پاس سب سے زیادہ قیمتی چیز اس کی شرم و حیا، غیرت اور عزت ہوتی ہے۔ یار دوپٹے یہاں ڈال لیے ایسے کر کے، اور بال ایسے پھیلا لیے، ننگے سر ہیں، کچھ بال آگے کو بھی پڑے، ایسے جھٹکے مار مار کے ایسے کر رہی ہے، یا ادھر کو کسی کا گلا کھلا ہے، 18-20 سال کی جوان بچی، اس کا جسم دکھ نہیں رہا، یا کوئی ساڑی پہنے گی تو یہاں سے لائے گی اٹھا کے ایسے کر کے یہاں پکڑ لی، تم دیکھ ہی رہو کیسے حالات، اور پھولوں کی ڈلیا ہاتھ میں، اب جو بھی جا رہا بارات میں سے اس پہ ویلکم ویلکم۔ اب ہماری تمہاری بیٹی میں اور ناچنے والی میں کیا فرق رہ گیا؟ مجھے اتنا بتا دو۔ مسلمان کی بیٹی میں اور ایک ناچنے والی، میں وہ جملہ بول نہیں رہا ہوں، تھوڑا غلط ہو رہا ہے اس وجہ سے، ناچنے والی استعمال کر رہا ہوں، سمجھ لینا، ورنہ تو اسے کچھ اور بولتے ہیں، راسے بولتے ہیں اس کو، سمجھے؟ اس ناچنے والی میں اور ہماری تمہاری بیٹی میں کیا فرق رہ گیا؟ مجھے بتائیے۔ کیا ابا کو اتنا بھی ڈھنگ نہیں، اور اس اماں کو اتنا بھی ڈھنگ نہیں ہے؟ اس نے بیٹی کو کیا بنا دیا؟ بولو یار، اب ہنسی کی بہت باتیں ہو گئی ہیں، کچھ تو ہمیں آپ کو قدم اٹھانا ہی پڑے گا یار۔ اتنے یہودیوں کے کلچر پہ آ گئے، مسلمانوں کا یہ ماحول تھا کیا؟ یار کیا طریقہ تھا، خدا کی قسم کسی مذہب میں کوئی عورت ایسی نہیں ہے، کسی بھی ایکس وائی زیڈ، جب سے دنیا بنی اب تک کسی بھی دھرم، کسی بھی مذہب میں ایسی عورت نہیں جیسے مسلمان کی عورت۔ کیوں؟ کسی بھی عورت نے آج تک ولی جنم، حافظ، قاری جنم نہیں دیا سوائے مسلمان کی بیٹی نے۔ عورت کا مقام کم ہے، اگر یہ سنبھل جائے تو آپ جانتے ہیں غوث پاک کو جنم دینے والا مرد نہیں ہے، عورت ہے۔ غریب نواز کو جنم دینے والی عورت ہے، صابر پاک کو جنم دینے والی عورت ہے، وارث پاک کو جنم دینے والی عورت ہے، مخدوم پاک کو، حافظ شاہ جمال اللہ کو، شاہ مدار، سارے ولیوں کو، وتدا، وجبا، نقبا، غوث، قطب، ابدال، جس نے جنم لیا ان سب کو جنم دینے والا مرد نہیں، عورت ہے۔ وہ عورت کیسی تھی؟ کتے بھونکانے والی؟ وہ عورت ایسی تھی جیسے نچنیوں والی؟ وہ عورت ایسی تھی کہ اپنا پیٹ کا یہاں کا جسم دکھا رہی ہے، کپڑوں کے اندر سے صحیح اپنے سینے کا جسم دکھا رہی ہے؟
کپڑوں کے اندر سے صحیح لیکن دکھ تو رہا ہے. آپ سوچ رہے ہوگے کہ یہ سب کیسی بات یار, کبھی کبھی دل دکھتا ہے یار, ذرا سوچنے کی بات. تمہاری بہن بیٹی کی بے عزتی نہیں کر رہا ہوں, میری بھی بہن بیٹی ہے اسلامی رشتے سے, وہ میری بھی ہے جو تمہاری ہے. میں بھی مسلمان ہوں,